पहला फितना परवर आपने जाना कौन था? एक फितना परवर के चेहरे से भी मैंने नकाब उठाया, वो था इब्ने तैमिया। अब आइए, इब्ने तैमिया को तो उसकी मौत मार दिया उस दौर के उलमा ने। जैसे कि जाद बिन दुरहम को गला दबा के खत्म किया गया, खत्म हो गया उसका नजरिया कि अल्लाह जिस्म रखता है। 661 हिजरी में इब्ने तैमिया ने जाद बिन दुरहम के अकीदे को जिंदा किया और उस जमाने में इब्ने तैमिया की इस नजरिया और अकीदे की धज्जियां उड़ाई गई, अकीदा खत्म हो गया। तो उसके बाद एक शख्स और पैदा हुआ जिसने इस अकीदे को दोबारा फिर जिंदा किया। अब वो शख्स कौन था, उसका तारुफ मैं हदीस की रोशनी में दूंगा ताकि आप देखें कि हमारे उलमा जब बोलते हैं तो बगैर दलील के नहीं बोलते। चलिए आइए पहली हदीस देखते हैं। यह है सही मुस्लिम, जिल्द नंबर इसकी 2, किताबुल फितन व अशराति सात, क़यामत की निशानियों का बयान, हदीस नंबर 7165। हदीस ये है, अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया उस वक्त कि जब आप हजरत आयशा के हुजरे के पास थे, फ़क़ाल, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, अरासल कुफ्र मिन हा हुना, ऐ लोगो कुफ्र का सरगना इस तरफ से निकलेगा। इशारा किया आपने एक सिम, कहाँ खड़े अल्लाह के नबी? हजरत आयशा के उजरे आयशा के पास, उम्मुल मोमिनीन आयशा के उजरे के पास। फ़क़ाल, अल्लाह के नबी ने फरमाया, रासल कुफ्र मिन हा हुना, कुफ्र का सरगना इस सिम से निकलेगा। किस तरफ से? मिन हायसो यतलुउ कर्नुश शैतान, यानी मशरिक की तरफ से। दो पहचान बताई अल्लाह के नबी ने। पहली कि जहां से कुफ्र का सरगना निकलेगा वो इलाका किधर है? मशरिक की तरफ है। और मशरिक की तरफ से क्या निकलेगा? शैतान का सिंग। मिसबाहुल लुगात जो देवबंदियों की लुगात है, देवबंदी हजरात छापते, देवबंदियों के उलमा ने छापी, उन्हीं के उलमा की लिखी हुई मिसबाहुल लुगात में कर्नु शैतान का एक और तर्जुमा इन्होंने बयान किया, और वो तर्जुमा किया शैतान की राय का पाबंद। अब उनका तर्जुमा लो, अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं, लोगो रासल कुफ्र मिन हा हुना, कुफ्र का सरगना इस तरफ से निकलेगा। मिन हायसो यतलू कर्नु शैतान, जहां से शैतान की राय का पाबंद निकलेगा। जो शैतान की राय का पाबंद होगा यानी शैतान उसका बॉस होगा या शैतान का चेला होगा। किस तरफ से? यानी मशरिक। मशरिक को याद रखे, कर्नु शैतान लफ्ज को याद रखे। अब मशरिक है कहाँ? बताओ कि आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा का जहाँ हुजरा है वहाँ रसूलुल्लाह का मज़ार अक़दस है। रोज़े रसूल की तरफ जाएं और सरकार के रोज़े का जो हज़रत आयशा का दरवाज़ा था उसी दरवाजे की सिमत खड़े हो जाएं, और जब वहां से मशरिक की तरफ देखे तो कौन सा इलाका आता है? वो आता है नजद का इलाका। और नजद का नाम इन्होंने बदल दिया। क्यों? हदीस में बताया था नजद के बारे में, नाम रख दिया इन्होंने रियाद। मैंने कहा अगर कोई तवायफ अपना नाम पारसा बेगम रख दे तो नाम बदलने से क्या उसका काम बदल जाएगा? नहीं हो जाएंगी। जो असल है असल है। तो अगर तुमने नजद का नाम बदल के रियाद रख दिया तो क्या नौसत खत्म हो गई? अब आइए, ये नजद के लोग थे कौन, इनका किरदार क्या था? ये बुखारी की हदीस से इनको बुखार लाए। सरकार ने फरमाया वहां शैतान का गुरोह निकलेगा। बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 2 सफ़ा 1051, किताबुल फितन। इमाम बुखारी रदियल्लाहु ताला अन्हु हदीस बयान करते हैं, अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने एक मर्तबा जिक्र किया, जिक्र फरमाया और दुआ की, और दुआ में कहा, ऐ अल्लाह बरकत नाजिल फरमा, बरकतें दे। कहाँ? मुल्क शाम में, मुल्क शाम में बरकत नाजिल फरमा, मुल्क यमन में बरकत नाजिल फरमा। वफी नजद कालू वफी नजना, ये नजद के भी लोग वहां थे। अब देखिए हदीस में तो लफ्ज़ नजदी आ गया था। वफी नजना कालू वफी नजना, उन्होंने कहा नजद के लोगों ने, अल्लाह के नबी नजद के लिए भी दुआ कीजिए। काला अल्लाहुम्मा बारिक लना फी शामिना, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी यमनिना। फिर रावी कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फिर दोबारा कहा, ऐ अल्लाह बरकत नाजिल फरमा मुल्क शाम में, मुल्क यमन में। कालू या रसूल अल्लाही वफी नजना, फिर उन्होंने दोबारा कहा नजद के लोगों ने, अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल नजद के लिए भी तो दुआ कीजिए। फ़ाअज़न्नहु काला फी सलासिता, सलासित कहते हैं, रावी कहते हैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर के मैं गुमान करता हूँ, मेरा ख्याल है कि शायद जब तीसरी बार उन्होंने कहा वफ़ी नजना, अल्लाह के नबी नजद के लिए, तो तीसरी बार कहने के बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया, हुनाका ज़लाज़िलो वल फ़ितानो बिहा यतलू कर्नुश शैतान, वो ज़लज़लों की जगह है, वहाँ ज़लज़ले पैदा होंगे। वल फ़ितानो, वहाँ फितने पैदा होंगे, वो फितनों की जगह है, फितने होंगे वहाँ। वबिहा यतलू कर्नुश शैतान, और वहाँ से शैतान का गुरोह निकलेगा। कहाँ से निकलेगा? नजद से। तो 3 जगहों के यहाँ नाम आया। अब हदीस की तरह एक खासियत देखें आप, इमाम बुखारी ने इसको लाया। अब बड़ी खास बात सुने आप, इस जगह 3 मुल्कों के नाम है, मुल्क शाम, यमन और नजद। 2 के लिए दुआ की जा रही है। नजद के लोग मौजूद है, शाम के लोग मौजूद नहीं है वहां, यमन के लोग मौजूद नहीं है वहां। इस्लाम यमन में भी नहीं पहुंचा रसूल के जमाने में, और शाम में भी नहीं पहुंचा, नजद में पहुंच गया था।
آپ اس پہ تھوڑا سا توجہ دیں، میں جو بولنا چاہ رہا ہوں. کیوں؟ ملک شام فتح ہوا حضرت عمر ابن خطاب کے زمانے میں، یمن فتح ہوا حضرت عمر ابن خطاب کے زمانے میں، اور دور رسالت ہے، ظاہری حیات میں نبی موجود مدینے میں، اور دعا کیا ہو رہی ہے؟ ملک شام میں برکت، ملک یمن میں برکت. اور نجد کے لوگ بظاہر ایمان لا چکے، ایمان کے دعوے دار کھڑے ہیں. یا رسول اللہ نجد کے لیے، نبی نجد کے لیے دعا نہیں کر رہے. وجہ کیا تھی؟ نجد کے لیے دعا اس لیے نہیں کی گئی، فتنوں کی جگہ تھی، غیب داں نبی نے بتایا فتنے وہاں سے نکلیں گے، شیطان کا گروہ وہاں سے نکلے گا، اور جہاں سے نجد کے عیاش نکلے وہ جگہ فتنوں کی جگہ ہوتی ہے. اور تم نے کیا کیا؟ راجدھانی اس کو ہی بنا ڈالا. طوائف نے کیا کیا؟ پارسا بیگم نے راجدھانی ریاض کو بنا ڈالا، مدینہ ان کو راجدھانی نہیں سجا. اب نجد سے یہ نجد کو لیپ پوت کرنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ اس لیے کہ ابن تیمیہ کا مردہ عقیدہ زندہ کرنے کے لیے 1115 ہجری میں محمد بن عبد الوہاب نجدی وہیں پہ پیدا ہوا. سارا لفڑا یہ ہے. تو اس سے پہلے کہ میں بتاؤں ابن عبد الوہاب تھے کون، ان کا تعارف بھی ذرا حدیث سے بتاتا ہوں. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول کہتے ہیں ہم رسول اللہ کی خدمت میں حاضر تھے صحابہ کرام. اللہ کے نبی مال غنیمت تقسیم فرما رہے تھے، جنگ میں جو مال آیا تھا اس کو سرکار تقسیم کر رہے صاحب میں. تبھی ذو الخویسرہ نام کا ایک شخص آیا. اب سیرت کی کتابوں میں اس کا حلیہ بھی آیا کہ اس کی آنکھیں دھسی ہوئی تھی، گال پچکے ہوئے تھے، بڑا عجیب و غریب بھیانک شکل کا آدمی تھا ذو الخویسرہ. یہ آیا کس قبیلے سے تھا؟ یہ بنی تمیم سے. اب اس کو یاد رکھے، ذو الخویسرہ کس قبیلے سے ہے؟ بنی تمیم، بھولنا مت. اب وہ آیا شخص کیا کہتا ہے رسول اللہ سے؟ سنو اے اللہ کے نبی انصاف سے کام لو. یہ نبی کی گستاخی کر رہا ہے، نبی کو گویا کہہ رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ انصاف سے کام نہیں لے رہے ہیں، انصاف سے کام لو، برابر برابر بانٹو. یہ کیا ہے؟ کسی کو زیادہ دے رہے ہو، کسی کو کم دے رہے ہو. فقال ویلک فمن یدیل اذ لم عدل. اللہ کے نبی نے فرمایا، آپ دیکھیے جملے حدیث کے کیا، فقال اللہ کے نبی نے فرمایا ویلک تجھ پر خرابی ہو، اللہ کی مار ہو. معلوم ہو گیا جو گستاخ رسول ہوتا ہے رسول اس پر خود لعنت بھیجتا ہے. ہم بھی تو یہی کرتے ہیں، گستاخی کی تھی نا، نبی نے کہا اللہ کی لعنت ہو تجھ پر. فمن یدیل اذ لم عدل، اگر میں ہی انصاف نہیں کروں گا تو پھر انصاف کون کرنے والا بچہ؟ میں اگر انصاف نہیں کر سکا تو پھر کون ہے جو روئے زمین پر انصاف کر سکے؟ بڑی طویل حدیث ہے. عمر ابن خطاب نے تلوار نکالی. یہ جو ہے نا سنی بس انہی سے سیرت لیتے ہیں. کہا یا رسول اللہ اجازت دیجئے اس گستاخ کی ابھی گردن الگ کر دیتا ہوں. عمر رکھ دو میاں، رحمت للعالمین ہے، رکھ دو. اور غیب داں نبی ہے، غیب دیکھ رہے ہیں، نگاہ دیکھ رہی. اے عمر اس کو قتل کر کے تم اس پورے فرقے پہ قابو نہ پا سکوں گے. اس کے اور بھی ساتھی ہے، یہ اکیلا نہیں ہے. نبی کو یہ بھی پتا کون کون ہے اس کے مجاز کا. شاید یہ سب ان کی پول پٹی کھلتی ہے اس لیے بولتے رسول کو غیب نہیں تھا، تاکہ غیب رسول کا انکار کرو تو اپنے باپ دادا محفوظ رہے، اور غیب مان لیں گے تو اپنے باپ دادا سب برہنہ نظر آئیں گے حدیث کی روشنی میں. تو اس لیے اصول بنایا. علم غیب نہیں تھا رسول اللہ کو. رسول اللہ نے کہا عمر تلوار رکھو، اس کے اور بھی ساتھی ہے، تم ان پر قابو نہیں پا سکتے، یہ نکلیں گے کیڑے مکوڑوں کی طرح. اب حدیث کے الفاظ سنیں. رسول اللہ نے فرمایا اے عمر یہ وہ لوگ ہیں کہ اتنی نمازیں پڑھیں گے، اتنی نمازیں پڑھیں گے، اتنے روزے رکھوں گے کہ ان کی نمازوں اور روزوں کو دیکھ کر تم اپنی نمازوں کو حقیر جانو گے. پہچان کیا بتائی اللہ کے نبی نے؟ ہے فطرت کے اعتبار سے گستاخ، نبی کی تعظیم نہیں کریں گے، مگر ظاہری طور پر نشانی کیا ہے؟ نماز بہت پڑھیں گے، روزے بہت کریں گے. آئیے نماز کی طرف، آئیے نماز کی طرف. دن رات یہی عشق رسول کی بات کبھی منہ سے نہیں نکلیں گے. نماز بہت پڑھیں گے، اور اس کے بعد فرمایا روزے اور اتنی پڑھیں گے کہ تم اپنے روزے اور نمازوں کو حقیر جانو گے. اور اس کے بعد فرماتے سرکار قرآن پڑھیں گے، قرآن حلق سے نیچے نہیں اترے گا، مطلب قرآن نہیں سمجھیں گے. دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر شکار سے نکل جاتا ہے، یعنی تیر کمان سے نکل جاتا ہے. دین سے ایسے نکل جائیں گے. یہ حدیث نے واضح کیا کہ ذو الخویسرہ جو شخص تھا وہ بنو تمیم کا تھا، گستاخ تھا. اور اللہ کے نبی نے فرمایا اس کے قبیلے کے لوگ بنی تمیم کے یہ نکلتے رہیں گے، قیامت میں آئیں گے، نمازیں خوب پڑھیں گے. یاد رکھیں. اب آئیے ایک حدیث دیکھتے ہیں ہم. یہ بخاری کی حدیث ہے، بخاری شریف جلد نمبر 2 صفحہ 630. وہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف قبیلہ بنو تمیم کے لوگ آئے. اور ذو الخیسرہ کس قبیلے کا تھا؟ بنی تمیم کا. یاد رکھیں. فقال اللہ کے نبی نے ان سے ارشاد فرمایا ابشروا یا بنی تمیم، اے بنی تمیم بشارت قبول کرو، دل سے ایمان لاؤ، دل سے نبی جانو اور جنت کی بشارت قبول کرو. اللہ کے نبی ہمیں بشارت نہیں چاہیے، مال چاہیے، مال، دولت دیجئے. بشارت کیا دے رہے یا رسول اللہ؟ اللہ کے رسول کا چہرہ متغیر ہو گیا، جلال آ گیا، غصہ آ گیا سرکار کا. فجاء ناس من اہل الیمن،
سرکار پھر یمن والوں کی طرف مخاطب ہوئے, قبیلہ یمن کے بھی لوگ موجود تھے, سرکار نے ان کی طرف رخ کیا. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی نے اہل یمن سے ارشاد فرمایا, اقبلوا البشرا, اے اہل یمن تم بشارت قبول کرو. اذ لم یقبلها بنو تمیم, حالانکہ بنو تمیم نے بشارت لینے سے انکار کر دیا ہے. قالوا, انہوں نے کہا, قد قبلنا یا رسول اللہ, ہم نے قبول کر لیا. انہوں نے قبول کیا, اور ویسے کرنی انہیں دے دیا گیا. تم نے مال دولت اور جمع کی تو تمہیں پیٹرول دے دیا گیا, سونا دے دیا گیا, دولت دے دی گئی, عیاشی تم لو, مال تم لو, سنیوں رسول تم لے جاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ. فیصلہ ہو چکا ہے. بخاری کی حدیث ہے, بس رفع نہیں پڑھو گے بخاری میں, بخاری کی حدیث ہے, لے جاؤ مال, وہاں دولت ہے, اگر وہ حق پر نہ ہوتے تو دولت مند کی ہوتے, نبی نے دے دیا, لے دولت لے چل. بنو تمیم تم دولت لے لو. بنو تمیم کی دو کوالٹی بتائی میں نے. پہلی کوالٹی, بنو تمیم کا خبیث نے گستاخی کی, نبی نے کہا اس کی نسل نکلیں گی قیامت تک آئیں گی. دوسری بشارت کو بولنے کی. آئیے اب ایک معتبر کتاب دیکھیں, کتاب کا نام حیات شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب, کتاب کے مصنف علامۃ الشیخ احمد بن حجر, تحقیق و تصحیح علامۃ الشیخ عبد العزیز بن باز. اب دیکھو کیا چھاپا جاتا ہے, حیات شیخ الاسلام عبد الوہاب, ابتدائی حالات, نام شیخ محمد بن عبد الوہاب نجدی کا پورا نام محمد بن عبد الوہاب بن سلیمان بن علی بن محمد بن احمد بن راشد تمیمی ہے. کون ہے تمیمی؟ بشارت قبول نہیں کی, دولت لے لو, سنیو رسول تم لو, اویس کرنی تم لو, شام والو 40 ابدال تم لو. سبحان اللہ.